اور عدل انصاف قائم کیا، رحم دل ریاست بنائی اور عدل انصاف قائم کیا، اس کے بعد خوشحالی آئی، پہلے خوشحالی نہیں آئی، ہم کیوں نہیں آگے بڑھ رہے ہیں؟ میں ابھی آپ کے سامنے مثال دے رہا ہوں کہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کا جو سربراہ ہے اس کو انصاف نہیں مل رہا، اس کو ایسے جو میرے سے چیف جسٹس صاحب جو 6 مہینے میں میرے سے کیا گیا ہے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کسی کوئی ملک اپنے دشمن سے نہ کرے، میں وہ پاکستانی ہوں، اس ملک کے سارے ہائیسٹ سول اوارڈ جیتے میں نے، سب جانتے ہیں کرکٹ کی دنیا میں میں نے پاکستان کی عزت بڑھائی کم نہیں کی، یہ شوکت خانہ میں میں بیٹھا ہوں، یہ انٹرنیشنل راؤنڈ ہاسپٹل ہے، 75% کینسر کے مریضوں کا مفت علاج کرتا ہے، سب سے بڑا خیرات ادارہ ہے، دوسرا پشاور میں کھولا ہے، تیسرا کراچی میں کھول رہے ہیں جو اس سے بھی بڑا ہوگا، 2 یونیورسٹیز بنائی ہیں، القادر یونیورسٹی جو کہ 100% فری ڈگریز دے رہی ہے لیڈرشپ کے اندر، سیرت نبی کے اندر، اور دوسری طرف